یا اللہ نے ساری عطا فرما اور ساری تقسیم کرنے کا شرف عطا فرما یا اللہ نے اپنا ہی متوالا بنا لے جس طرح تم نے دنیا دین کو اپنا متوالا بنا لے یا اللہ ہمیں اپنے ہی شکل میں مشغول رکھنا جس طرح تم نے بزرگا دین کو اپنے شکل میں رکھنا یا اللہ ہمارے مائی باپ کو بخش دے جس طرح تم نے بزرگا دین کے مائی باپ کو بخش یا اللہ کل مومنین کے مائی باپ کی کوئی بخشش فرما یا اللہ کل مومنین کے مائی باپ کی بخشش فرما یا اللہ شفا میں مارا اخلاصی قرضدارا رہائی قیدیاں معافی بنا دارا یا اللہ شفا میں مارا اخلاصی قرضدارا رہائی قیدیاں معافی بنا دارا یا اللہ شفا میں مارا اخلاصی قرضدارا رہائی قیدیاں معافی بنا دارا یا اللہ ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھنا اپنے فضل و کرم کی طرف دیکھنا یا اللہ ہمارے اعمال کی طرف نہ دیکھنا اپنے محبوب پاک کی طرف دیکھنا یا اللہ سڑکوں پلا چکا ہے تو قادر ہے یا اللہ اپنے پیارے دے صدقے اپنے دوستوں دے صدقے اپنے محبوب پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی آل دے صدقے یا اللہ معاف فرما یا اللہ سڑکوں پلا چکا ہے تو قادر ہے یا اللہ تینوں کیڑا کسی نے پوچھنا یا اللہ تو کیڑا کسی نے حساب دینا یا اللہ معاف فرما یا اللہ ہماری حلوتوں کی حفاظت فرما یا اللہ ہماری جلوتوں کی حفاظت فرما یا اللہ دوری سے دور فرما اور حضوری کا شرف عطا فرما یا اللہ پریشانی سے پرے رکھ اور شان عطا فرما یا اللہ پاک دامنی میں مقام دوام عطا فرما یا اللہ ہدایت عطا فرما یا اللہ نور ہدایت عطا فرما یا اللہ خیر عطا فرما یا اللہ خیر کثیر عطا فرما یا اللہ شیطان کے شر سے محفوظ فرما یا اللہ جن و انس کے شر شرارت سے محفوظ فرما یا اللہ سلامتیاں عطا فرما یا اللہ قول کی صورت سے سلامتیاں عطا فرما یا اللہ اعمال کی صورت سے سلامتیاں عطا فرما یا اللہ علم کی صورت سے سلامتیاں عطا فرما یا اللہ حلاس کی صورت سے سلامتیاں عطا فرما یا اللہ ہماری حلوتوں میں سلامتیاں عطا فرما یا اللہ ہماری جلوتوں میں سلامتیاں عطا فرما یا اللہ تیرا بڑا فضل کرم ہے تیریاں بڑیاں رحمتاں برکتاں یا اللہ میلہ لگا ہے یا اللہ اور اپنا فضل و کرم عطا فرما یا اللہ اور اپنی مہربانی عطا فرما یا اللہ خیرہ عطا فرما خیرہ تے خوبیاں عطا فرما فضل و کرم تے انعام و اکرام عطا فرما یا اللہ اس جہاں تے بھی اپنے پیاریاں دا اپنے دوستاں دا ساتھ عطا فرما یا اللہ اس جہاں تے بھی اپنے پیاریاں دے اپنے دوستاں دی موئیت رہن دا شرف عطا فرما یا اللہ اگلے جہاں بھی اپنے پیاریاں دے اپنے دوستاں دا ساتھ عطا فرما یا اللہ کل یوم اپنے پیاریاں دے اپنے دوستاں دی جماعت اٹھانا الحمدللہ الذی احسان کل حالہ ما بعد حضرت مصطفیٰ بلغ اللہ بکمالہ شمس الدہا بدر الدجا کشفت دجا بجمالہ یا ایہا المزمل حسن الجمیع حسالہ صلو علیہ وآلہ وصحابہ ازواجہ اتباعہ ومثالہ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد بجمالہ کا وجمال حبیبہ کا و نبی کا و شفیع کا محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمت کا یا رحم الراحمین صلی اللہ تعالیٰ علی رسول ہر حلقہ ہی و نور عرشہ ہی و زینت فرشہ ہی و افضل الانبیاء والمرسلین محمد و آلہ و صحابہ اجمعین برحمت کا یا رحم الراحمین نور والے نور والے نور والے نور والے نور والے سارے دوستان میں اللہ مبارک ہوئے